بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرينز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل اور ٹیوٹوریل چینل. امید کرتی ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے ہی خیریت سے خوشی رکھے اور تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائے، آمین. فرینڈس، میں جب کہ اپنی ویڈیو میں بہت ہی خوبصورت، بہت ہی یونیک اور سمپل کراس اسٹچ ہاؤس کے اور بھی بہت پیارے پیارے آئیڈیاز میری آج کی ویڈیو میں آپ کو دکھائے جائیں گے. بہت ہی پیارے آئیڈیاز ہے، بہت ہی پیاری کلیکشن ہے. اگر آپ کو کراس اسٹچنگ آتی ہے اور آپ ڈفرینٹ ڈیزائننگ دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز میری ویڈیو کو لاسٹ تک لاسٹ بھی دیکھیں. اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر لاسٹ بھی کریں اور کمنٹ کر کے اپنے رائے کا اظہار لاسٹ میں دیجیے گا کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی، میرا آج کا آئیڈیا کیسا لگا. اور اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ میرے نیو نوٹیفیکیشنس اور لیٹسٹ آئیڈیاز آپ تک پہنچتے رہیں اور آپ اسی طرح ٹاپ کلاس امیزنگ طرح کے ڈیزائن ہمارے چینل پہ دیکھتے رہیں. پہلے دیکھیں کتنے پیارے آپ کو آئیڈیاز دکھائے جا رہے ہیں. بہت ہی زیادہ ایزی اور کانفیڈنٹ آئیڈیاز ہے، بہت ہی پیاری امبرائڈری ہے. آپ انہیں خود گھر میں ایزیلی اسٹچ کر سکتے ہیں. انہیں اسٹچ کرنا بہت زیادہ ایزی ہوتا ہے. انہیں چاسوٹی کی کڑھائی بھی کہا جاتا ہے. ان کا کپڑا آسانی سے مارکیٹ سے مل جاتا ہے. آپ وہ لا کر ان پر اپنی پسند کا کوئی بھی ڈیزائن بنا سکتے ہیں اور اسی طرح کراس اسٹچ بنا کر ہم نے بورڈر لائن آئیڈیاز پہ، کشن آئیڈیاز پہ، ٹیبل میٹ کور آئیڈیاز پہ. اس کے علاوہ اگر آپ کو آپ نے بہت پیارے آئیڈیا بنایا ہے تو آپ اگر آپ کا دل چاہے تو آپ انہیں فریم میں ڈال کے اپنے بیڈ روم وغیرہ میں بھی لگا سکتے ہیں. آپ انہیں وال ڈیکوریشن کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں، بہت ہی پیارے لگتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو بتائیں کہ ایک اور چیز کیسے بناتے ہیں تو پلیز کمنٹ میں لازمی لکھیں. ہم پوری کوشش کریں گے آپ کے لیے اپنے چینل پہ کراس اسٹچ ٹیٹوریل بھی لائیں. فرینڈز، اگر آپ کو ان میں کوئی ڈیزائن پسند آیا ہے اور اسے کاؤنٹ کرنے مشکل ہو رہی ہو تو آپ اس کا ایزیلی اسکرین شاٹ لے کے بھی بنا سکتے ہیں. اگر آپ ہمارے چینل پہ اپنی کسی ریکویسٹ کے مطابق ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز کمنٹ میں لازمی لکھیں. ہم پوری کوشش کریں گے آپ کی ریکویسٹ کے مطابق ویڈیو بنائیں. فرینڈز، امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. میرا آج کا ویڈیو پسند آیا ہوگا. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت. اپنا دھیان رکھیے، ہمیں دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.